बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपकी टीचर सैयदा सदरा इस्लामियत लाज़मी के लिए। तो आज का हमारा टॉपिक है अहादीस। आपकी टेक्स्ट बुक के अकॉर्डिंग आज हम 2 अहादीस करेंगे, उनके तर्जुमे के साथ और कुछ वाक़यात के साथ। चलिए बोर्ड की तरफ चलते हैं और इसके बारे में पढ़ते हैं। हाँ जी, तो बच्चों हमारी आज की पहली हदीस है, ला यदखुलुल जन्नता मन काना फी कल्बिही मिस्कालु ज़र्रतिम मिन किबरा। इसका तर्जुमा है, वो शख्स जन्नत में दाखिल नहीं होगा जिसके दिल में ज़र्रा बराबर भी तकब्बुर होगा। मतलब ये कि अगर आपके दिल में ज़रा सा भी गुरूर आ जाता है, ज़रा सा भी तकब्बुर आ जाता है, तो बच्चों हम में से कोई भी जन्नत में दाखिल नहीं होगा। हजूर पाक का एक फरमान है, क़यामत के रोज़ कुछ लोग चूंटियों की शक्ल में उठाए जाएंगे। सवाल होगा, ये चूंटियों की शक्ल में कौन लोग हैं? तो जवाब आएगा, ये वो लोग हैं जिनके दिलों में तकब्बुर भरा हुआ था। तो बच्चों कोशिश ये करनी चाहिए कि कभी भी गरूर नहीं करना चाहिए, क्योंकि गरूर अल्लाह ताला को सख्त नापसंद है। हम इस हदीस से मुतल्लिक तशरीह के चंद अहम नकात को पढ़ेंगे और समझेंगे। इंसान की तख्लीक का मकसद। तो बच्चों अल्लाह ताला ने हमें क्यों बनाया? अल्लाह ताला ने ये कायनात क्यों बनाई? अल्लाह ताला ने इंसान को क्यों तख्लीक किया? सबसे पहला मकसद ये था कि हमें पता चले कि अल्लाह एक है। हमने उसी एक खुदा के आगे सजदा करना है, हमने उसी एक खुदा की इबादत करनी है। ये था इंसान को तख्लीक करने का सबसे बड़ा मकसद। आगे बढ़ते हैं और मज़ीद नकात को देखते हैं। तो बच्चों हमारा दूसरा नकात है, तकब्बुर अल्लाह की चादर। तकब्बुर तो अल्लाह ताला ही करते हैं, वो ही कर सकते हैं, क्योंकि ये कायनात उन्होंने तख्लीक की है। हम इंसानों को उन्होंने बनाया है, चरिंद परिंद, जितने फूल पौधे, सब कुछ जो कुछ है अल्लाह की तख्लीक करता है। तो उसके बनाए हुए इंसान कैसे तकब्बुर कर सकते हैं और किस चीज़ पे तकब्बुर कर सकते हैं? अताअत खुदा हर मुसलमान पर लाजिम। बच्चों हमें पता है कि हम अपने वालिदैन की अताअत करते हैं, हमें पता है कि हम अपने बड़े बुजुर्गों की अताअत करते हैं। तो सबसे पहली अताअत जो हम पर लाजिम है वो किसकी है? हमारे खुदा की, हमारे रब्बुल इज़्ज़त की, जिन्होंने हमें बनाया है। हमें चाहिए कि हमारे ऊपर तमाम जो फ़राइज़ जो हमारे अल्लाह ताला ने हम पर फ़र्ज़ किए हैं उनको पूरा करें, अल्लाह ताला को खुश करें, ताकि हम इस दुनिया में ही जन्नत और आखिरत में भी अपने लिए जन्नत कमा लें। तकब्बुर से इज़्ज़त नफ्स का घटना। तकब्बुर से इंसान की इज़्ज़त नफ्स घटती है बच्चों। कैसे घटती है? अगर आप ज़मीन पर अकड़ कर चलेंगे तो क्या ये अच्छी बात है? क्योंकि जाना तो आपको उसी खुदा के पास है ना, जिसको तकब्बुर सख्त नापसंद है। बच्चों इस हदीस के आखिर में मैं आपसे एक वाक़या शेयर करना चाहूँगी। आपने यकीनन सुना होगा कारून का वाक़या, कि उसको अपनी मालो दौलत पर बहुत गरूर था। वो कहता था, मुझे ये मालो दौलत अल्लाह ताला ने फराहम नहीं की, मुझे ये मालो दौलत मेरी मेहनत से मिली है। हालांकि उसको कहा गया था कि ए कारून, तू इस दौलत पे गरूर ना कर जो तुझे अल्लाह ताला ने दी है। तो उसका अंजाम क्या हुआ बच्चों? वो अपनी दौलत समेत ज़मीन में धंसा गया। तो तकब्बुर का अंजाम अच्छा नहीं होता बच्चों। इसलिए कोशिश करें कि हम अपने से छोटे या अपने से बड़े जो लोग हैं सबकी इज्जत करें, किसी के सामने तकब्बुर और गरूर से पेश ना आए। चलिए बच्चों हम अपनी अगली हदीस पढ़ते हैं। इय्याकुम वल हसदा फ़इन्ना हसदा यकुलुल हसनाते कमा ता कुलुन नारुल हतबा। तर्जुमा है, हसद से बचते रहो, क्योंकि हसद नेकियों को इस तरह खा जाता है जैसे आग लकड़ी को जलाकर राख कर देती है। बच्चों हमें अल्लाह ताला ने तमाम नेमतों से नवाजा है, लातादाद नेमतों से नवाजा है, तो फिर हम दूसरों से हसद क्यों करें? हसद बहुत बुरी चीज़ है बच्चों।
کبھی بھی نہیں کرنی چاہیے۔ اور اس حدیث میں ہمیں صاف یہ بتایا گیا ہے کہ حسد سے بچتے رہو، کیونکہ حسد نیکیوں کو اس طرح کھا جاتا ہے جیسے آگ لکڑی کو جلا کر راکھ کر دیتی ہے۔ آپ حسد کرتے رہو گے، دوسروں سے جلن کرو گے، تو یہ اچھی بات تھوڑی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ہر حال میں شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس نے ہمیں اتنی نعمتوں سے نوازا، اس نے ہمیں اتنے پیار محبت کرنے والے والدین دیے۔ چلو بچوں آگے بڑھتے ہیں اور اس کے بارے میں مزید جانتے ہیں۔ ہاں جی، تو بچوں ہمارا اگلا پوائنٹ ہے حسد ایک لعنت۔ حسد ایک لعنت کیسے ہے؟ کیونکہ حسد ایک بہت بری عادت ہے۔ دوسروں سے جلنا، دل میں کڑنا، کیا یہ اچھی بات ہے؟ بالکل بھی اچھی بات نہیں ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کو اس چیز سے بہت غصہ آتا ہے اگر بچے کسی سے جلتے ہیں، جیلسی فیل کرتے ہیں۔ تو ہمیں چاہیے یہ بری عادت نہ اپنائیں اور سب کے ساتھ، اور کوشش کریں کہ ہم سب کے ساتھ برابر رہیں، کیونکہ ہم سب تو برابر ہیں نا، سب مسلمان بہن بھائی برابر ہیں، کوئی کسی سے بڑا نہیں، کوئی کسی سے چھوٹا نہیں، کسی گورے کو کسی کالے پر اور کسی کالے کو کسی گورے پر کوئی فوقیت حاصل نہیں ہے۔ تو کوشش کریں کہ حسد سے بچیں، کیونکہ یہ ایک بری عادت ہے۔ حسد ایک گناہ، اللہ تعالیٰ کے نزدیک حسد ایک بہت بڑا گناہ ہے بچوں۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کو حسد کرنے والے لوگ بالکل پسند نہیں۔ تو پھر ہم کیوں اللہ تعالیٰ کے آگے برے بنے؟ ہمیں تو اپنے اللہ تعالیٰ کو خوش رکھنا ہے نا بچوں۔ تو اس لیے ہمیں حسد سے بچنا چاہیے۔ حسد کا تمام نیکیوں کو کھا جانا۔ تو جب ہم حسد کریں گے، اور حسد ایک بری عادت ہے، حسد ایک گناہ ہے، تو ہم یہ کیسے مان سکتے ہیں کہ حسد کرنے کے ساتھ ساتھ ہمیں نیکیاں بھی ملیں گی؟ کبھی بھی نہیں۔ ہم جتنا زیادہ دوسروں سے جلیں گے، اپنے دل میں بغض رکھیں گے، ہماری نیکیاں اسی طرح کم ہوتی جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں قبول نہیں کریں گے، تو پھر ہماری نماز پڑھنے کا فائدہ کیا ہوگا؟ اگر ہم اپنے گناہوں کی معافی مانگیں گے تو کیا ہماری دعائیں قبول ہوں گی؟ کیا اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف کریں گے؟ کبھی بھی نہیں۔ کوشش کریں کہ حسد سے بچیں۔ حسد سے خود کا نقصان۔ تو بچوں یہی سیم بات آ گئی کہ اگر ہم حسد کریں گے تو ہم اپنا نقصان خود کریں گے، ہم خود جلیں گے، ہم کڑیں گے، ہم دوسروں کو دیکھیں گے تو ہمارے دل میں حسد پیدا ہوگا، ہمیں جیلسی پیدا ہوگی۔ تو ہم ایسا کیوں کریں؟ اللہ تعالیٰ کے آگے اچھے بن کے رہیں، کوشش کریں کہ اچھے کام کریں، اللہ تعالیٰ کے آگے سجدہ ریز ہوں اور ہر نعمت کا شکر ادا کریں۔ بچوں آخر میں ایک واقعہ محمود غزنوی کے حوالے سے میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی کہ ایک دفعہ وہاں پر ایک شخص آیا جس کا نام تھا ایاز۔ وہاں کے لوگوں نے بولا کہ اس آدمی کے پاس ایک الماری ہے اور یہ بار بار جاتا ہے اور اس کو کھولتا ہے اور اس کو چیک کرتا ہے اور تالا لگاتا ہے اور اپنے پاس رکھ لیتا ہے، اور ایاز اپنی یہ چابیاں کسی کو بھی نہیں دیتا۔ محمود غزنوی نے اس کو دربار میں حاضر کیا اور پوچھا، ایاز تمہارے پاس کوئی الماری ہے؟ اس نے بولا کہ جی میرے پاس الماری ہے۔ انہوں نے کہا کیا اس کے تالا لگا ہے اور چابیاں تم کسی کو نہیں دیتے؟ تو انہوں نے کہا ہاں جی۔ تو محمود غزنوی نے فرمایا کہ تم وہ چابیاں مجھے دو، اور حکم دیا کہ اس کو جا کے کھولو۔ وہاں پہ موجود درباریوں بڑے خوش ہوئے کیونکہ وہ حسد سے بھرے ہوئے تھے کہ اب تو یہ پکڑا جائے گا، اس کے پاس اتنے زیادہ خزانہ ہے جو اس نے چھپایا ہوا ہے، تو اب اس کا انجام تو اچھا نہیں ہوگا۔ تو بچوں جب وہاں پہ جا کر وہ کھولا گیا تو اس کے بیچ میں سے ایک پرانا جوتا، ایک پرانا تہبند اور ایک پرانا کرتا نکلا۔ محمود غزنوی نے پوچھا کہ ایاز تم اس چیز کو کیوں اس طرح چھپا کر رکھتے تھے؟ تو اس نے کہا کہ بادشاہ سلامت، میں اس چیز کو اس لیے سنبھال کے رکھتا تھا کیونکہ میں اپنی نفس کو سمجھاتا تھا کہ جب میں پہلی دفعہ اس بادشاہ کے پاس آیا تو میں اسی حلیے میں آیا تھا، تو مجھے نہیں چاہیے کہ میں لوگوں سے جلوں۔ آج اگر میں اس مقام پہ ہوں تو میں کوشش یہی کروں کہ میں کسی سے حسد نہ کروں۔ تو بچوں ہمارا آج کا یہ لیکچر، آج کا یہ ٹاپک یہیں تک۔ کوشش کریں کہ تکبر نہ کریں، کوشش کریں کہ حسد نہ کریں، اور خوش رہیں اور اپنے اللہ تعالیٰ کو خوش رکھیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اگلے لیکچر میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔